हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, तकलीफ़ में हमेशा सब्र से काम लिया करो, क्योंकि सोने को आग से आज़माया जाता है और मोमिन को तकलीफ़ से। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माय यूट्यूब फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हैं और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग हमेशा सही सलामत रहे, खुश रहे अपने अपने घरों में अपनी फैमिली के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। नमाज़ पढ़ा कीजिएगा, नमाज हम पर फ़र्ज़ है। सबसे पहले फ़लस्तीन वालों के लिए दुआ की रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ फ़लस्तीन वालों को अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखा करें। हमारी दुआओं की उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अल्लाह पाक उनके लिए आसानियाँ फ़रमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। रिएक्शन स्टार्ट करने से पहले सभी बहनों से रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए फैमिली और फ्रेंड्स के साथ, और बेल आइकन को हिट करना मत भूलिएगा कि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आप लोगों को मिले। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का रिएक्शन। हम बात करेंगे फातिमा का आग लगा देने वाला रिएक्शन पर। डीडी पर बात करेंगे। बेचारा जो व्यूज़ और डॉलर के लिए ड्रामा लेकर आया था यूट्यूब में थर्ड मैरिज करके, उसने सोचा था कि बहुत कुछ मैं कमा लूँगा, पता नहीं मैं कहाँ से पहुँच जाऊँगा, या तो फिर शायद मैं तारा से भी ज़्यादा फेमस और वायरल हो जाऊँगा, ट्रेंडिंग में चला जाऊँगा। लेकिन लगता है ये सब चीज़ें उस पर भारी पड़ रहा है। अब वो आदमी इतना गिर चुका है कि बाथरूम में खड़ा होकर कलमा पढ़ रहा है, कस्में उठा रहा है, अपनी सच्चाई का सबूत दे रहे हैं। रात को अचानक एक वीडियो मंजर आम पर आया। उसमें डीडी की साली आदि घरवाली की जो वालिदा है वो बैठ के, कौन सी ज़बान था, पंजाबी था शायद, मुझे सारी पंजाबी आती नहीं है। बहरहाल वो फातिमा को कुछ कोसमोस रही थी, कुछ बकवासियात कर रही थी, मुझे नहीं पता। बड़ी ये बोलना नहीं चाहिए उन लोगों के ऊपर इस तरह की बातें, लेकिन जब ये लोग खुद ऐसे हरकतें करते तो बोलना पड़ता है। उन्होंने ये न्यूज़ दिया कि उनकी बेटी ने कुछ खा लिया है। अब क्या खाया, जहर खाया या कुछ और खाया मुझे नहीं पता, लेकिन कुछ खा लिया और वो हॉस्पिटल में एडमिट है। चलिए सबसे पहले फातिमा पर बात कर लेते हैं। कल मैंने लाइव देखा फातिमा का, और जिस तरह फातिमा ने उन पर वार किया, यकीन माने मेरा दिल खुश हो गया कि ज़बरदस्त इसी तरह का रिएक्शन बनता था इन औरतों के ऊपर। ये लड़ाई और तू मैं तो लास्ट एक महीने से भी ऊपर चल रहा है, और हम सब ने देखा है कि छमिया जो डीडी की थर्ड वाइफ है, उससे ज़्यादा तो डीडी की साली आधी घरवाली फातिमा को टोंट और ताने मारती रहती है। कल डीडी के वालिद ने कोई वीडियो बनाई थी, मैंने नहीं देखा। वो वीडियो देखने से पहले ही डिलीट या प्राइवेट करवा दिया गया। हाँ, किसी ने मुझे कहा था कि डीडी के वालिद ने हानिया की फ़ोटो लगाई थी अपने थंबनेल पर। ये बहुत गलत और घटिया हरकत है। कुछ भी आपस में आप लोग लड़ो झगड़ो, कुछ भी करो, लेकिन बच्चों को इस्तेमाल मत करो। बच्चों की फ़ोटो लगाना या बच्चों पर बात करना ये बिल्कुल सही नहीं है। और ये जो गंदी गाली गलौज गलत बातें करते हैं, इन चीज़ों को भी मैं बिल्कुल सपोर्ट नहीं करती। इनको आईना दिखाओ, इनको इनकी असली औकात दिखाओ, बातें करो, अपनी ज़बान से इनको मारो, लेकिन गंदी गाली नहीं दो। गंदी गाली गलौज देना आपकी तरबियत शो करता है कि आप किस तरह के लोग हों। तो इससे बेहतर है कि बातों से इनको मारो, लेकिन तरीके से। जो ये है उनकी असलियत दिखाओ दुनिया को कि ये लोग ऐसे हैं। गंदी गाली गलौज करके, आप गंदी गालियां देकर, गंदी बातें करके आप खुद को बुरा दिखाते हो। इनको बातों से इनकी असलियत दिखाओ, बातों से इनको शीशा दिखाओ। अपनी ज़बान में इतना पावर लाओ कि आपको गाली की ज़रूरत ना पड़े, ये खुद शर्मिंदा हो जाए। अब फातिमा की एक रिएक्शन ने इनको हिला कर रख दिया। हिल गए, मुंह छुपाते फिर रहे हैं, मरने का ड्रामा कर रहे हैं, हॉस्पिटल के ड्रामे कर रहे हैं। बेटी के वालिद ने वीडियो बनाई, उनको गालियाँ दी, लेकिन बच्ची के जो थंबनेल में फ़ोटो लगाया था, मैंने सुना बच्ची के ऊपर उन्होंने कोई बात नहीं किया। हाँ, थंबनेल में बच्ची का फ़ोटो नहीं लगाना चाहिए था। खैर, उनकी वीडियो हाइड भी हो गया, डिलीट हो गया या प्राइवेट, वट जो भी हुआ, तो बात ख़त्म हो गई थी। लेकिन नहीं, उसके बाद डीडी की साली आधी घरवाली, उसको चैन कहाँ है? उसके अंदर तो कुछ अलग ही सुपर पावर वाली आग है। वो खामोश रह ही नहीं सकती है। उसको टॉन्ट ताने बातें करना, हस्बैंड हस्बैंड करना, उसको तो चैन ही नहीं है, मैं कहती हूँ। फिर उसने वीडियो बनाकर बहुत गंदगी मचाई है। वो वीडियो भी अफसोस की बात है मैं नहीं देख सकी, लेकिन मैंने सुना है सारी बातें
کہ بہت گندگی اس نے کیا ہے. مطلب جو اکبر جی ہیں ڈی ڈی کے والد، ان کے ساتھ فاطمہ کا گندا رشتے کا بات کیا اس نے، ان کو کتا، حبشی اور پتہ نہیں، مطلب جو بکواس کر سکتی تھی ڈی ڈی کی سالی آدھی گھر والی نے، جو بکواسیات کر سکتی تھی، اتنے گرے ہوئے الفاظ اس نے استعمال کیا. مطلب باپ کا رشتہ ہے فاطمہ کا اور اکبر انکل کا، ظاہر ہے باپ کا رشتہ ہے. اس کے چاچا بھی شاید وہ لگتے ہیں، میرے خیال سے سگا چاچا ہے. ان کے اوپر اس نے بہت گندی گندی اس نے باتیں کیے. یہ باتیں ہم کر بھی نہیں سکتے. شریف عورتیں اس طرح کی باتیں کر بھی نہیں سکتی ہے، نہ سوچ سکتی ہے. مطلب اس عورت نے اوور کیا، مطلب اتنا اس کو کرنا نہیں چاہیے تھا، لیکن اس نے حد سے گزر کر، مطلب بلو دا بیلٹ جا کر اس عورت نے گھٹیا باتیں کی فاطمہ اور اکبر انکل کے اوپر. کہ جیسے نیچ کچرا ورڈز نہ ہم بول سکتے ہیں، نہ ہی بول کر آپ لوگوں کو بتا سکتے ہیں کہ یہ کیا کیا بکواس کر رہی تھی. اچھا، جب بکواسیات ہر چیز کر لیا، جنہوں نے سننا تھا سن لیا. ابھی ہم جیسے کچھ لوگ بس مس کر جاتے ہیں کیونکہ ہمارے اپنے کام ہوتے ہیں گھر کا، وہ سے فری ہو کر ہی پھر ان کی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. کچھ لوگ فری ہوتے ہیں، انہوں نے دیکھ لیا ہر چیز، اس کے بعد انہوں نے ویڈیو پرائیویٹ کر دی، ڈیلیٹ کر دیا، جو بھی کر دیا. یہی ان کی گندی عادت ہے، ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں، گندگی کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ہائڈ، پرائیویٹ یا ڈیلیٹ کر دیتے ہیں ویڈیو کو. سمجھ نہیں آتا ہے، جب تم لوگ اپلوڈ کر ہی دیتے ہو، آدھے لوگوں نے دیکھ لیا ہوتا ہے، پھر دوسروں کے لیے بھی تو چھوڑ دیا کرو، پھر کیوں ہائڈ کر دیتے ہو اس کو. پھر رات کو جب فاطمہ نے ریئیکشن دیا، منہ توڑ پھوڑ، کل تو لگا کچھ اندر آ چکا ہے فاطمہ کا، کوئی سپر پاور اندر آ چکا ہے. فاطمہ نے تو آگ لگا دی، پوری آگ لگا دی محفل میں، ایسے ریئیکشن دیا. لیکن جب اس نے بولا نا ڈی ڈی کو میرے جان کے ٹوٹے، اور ڈی ڈی کی سالی کو میری بچی سائمہ، یہ سب بولا، مجھے ہنس ہنس کر اتنا میرا پیٹ اور دکھ گیا تھا ہنس ہنس کر. مطلب ہنسی بھی بہت آ رہی تھی، لیکن اوورآل آگ لگا دیا فاطمہ نے، یہ کہوں گی. اور ساتھ ہی ڈی ڈی کو اور ڈی ڈی کی سالی کو وارننگ جاری کر دی کہ کل تم لوگوں کا ویڈیو دیکھ کر میں اپنا ریئیکشن دوں گی پروف کے ساتھ، اور کہیں بھی تم لوگ منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گے. اچھا، فاطمہ نے جب لائیو میں آ کر ان کو بلیچ سے دھویا، صرف سرف سے نہیں دھویا، بلیچ سے دھویا کہ کوئی داغ اس کے اندر رہے نہیں. اس کے بعد اچانک رات کو ایک نیوز آئی، خبر، ایک ویڈیو، مطلب 1-2 منٹ کا کوئی ویڈیو تھا. اس میں ڈی ڈی کی سالی آدھی گھر والی کی والدہ بیٹھ کر پنجابی میں شاید بول رہی تھی، فاطمہ نے یہ کر دیا، فاطمہ نے وہ کر دیا، فاطمہ کا چینل چلتا نہیں ہے، فاطمہ ہمارے بنا رہتی نہیں ہے، فاطمہ کو ہمارے اوپر بات کرنا پڑتا ہے. تو میں یہ کہوں گی، اتنی بوڑھی عورت ان پر بات کرنا بھی اچھا نہیں لگتا. لیکن افسوس کی بات ہے کہ یہ لوگ پیسوں کی لالچ میں اتنے گر چکے ہیں کہ کون بوڑھا کون جوان، ان کو کوئی ہوش ہی نہیں ہے. تو ایک ماں ایسے کیسے بیٹھ کے آرام سے بات کر سکتی ہے؟ اور کون یہ ویڈیو شوٹ کر رہا تھا؟ 100% ڈی ڈی کی سالی آدھی گھر والی جو سائمہ نام کی ہے، وہی شوٹ کر رہی ہوگی ماں کو بٹھا کر. یہ تو ہر رشتہ کو استعمال کرتے ہیں، ان کے لیے ہر رشتہ بکاؤ ہے. ماں کو بٹھا دیا، اور ماں بھی ان کی اشاروں میں ناچنے والی ہے. اور کوئی ماں ہو تو شاید انکار بھی کر دیتی کہ تم لوگ کے ان گندی کاموں میں یا گندی لڑائی میں کیوں آؤں. لیکن وہ بھی آرام سے بیٹھ کے بتا رہی ہے کہ میری بیٹی نے یہ کیا، میری بیٹی نے وہ کیا، میں یہ کر لوں گی، میں وہ کر لوں گی، میں اس کو نہیں چھوڑوں گی، میں اس کو نہیں چھوڑوں گی. پہلے اپنی بیٹیوں کو تو روک لیں آنٹی جی، پہلے اپنی بیٹیوں کو تو کنٹرول کر لیں، ان کو تو لگام لگائے. وہ کیوں شادی شدہ آدمیوں کو پھانستی ہے، کیوں شادی شدہ آدمیوں پر ڈورے ڈالتی ہے، کیوں شادی شدہ آدمیوں کو اپنے گھر کے اندر کرتی ہے؟ پہلے اپنی بچیوں کو تو روک لیں، بعد میں فاطمہ کو صحیح کرنا. حیرت کی بات ہے کہ بیٹی ہاسپٹل میں اور ماں بیٹھ کے یہاں شوٹ کر رہی ہے اور نیوز دے رہی ہے یوٹیوب فیملی کو. کسی ماں کے اندر اتنی ہمت ہوگی اگر اس کی بیٹی نے ایسا کچھ حرکت کیا ہوتا کہ وہ بیٹھ کے یہاں بکواسیات کرے جیسے یہ انٹی جی کر رہی تھی بیٹھ کے. تو یہ سارا جو ہے نا ڈی ڈی کی سالی آدھی گھر والی اپنی منہ چھپانے کے لیے، مطلب موقع ڈھونڈ رہی ہے کہ ابھی کیا بات، کون سی کانٹینٹ، کون سی گندگی لے کر ہم آئے کہ فاطمہ کو جواب دے سکیں. ایکچولی تو فاطمہ نے جو یہ ان کو وارننگ جاری کی ہے نا کہ میں یہ کر دوں گی، میں وہ کر دوں گی، میں یہ دکھا دوں گی، میں وہ دکھا دوں گی، فاطمہ نے ان کو یہ بتا دیا کہ ان کی بہت ساری چیزیں اس کے پاس ہے، وہ ابھی تک نہیں دکھا رہی تھی. یہ میں کر دوں گی، وہ میں کر دوں گی. تو ڈر کے مارے یہ لوگ خاموش ہونے کے لیے ان کو موقع چاہیے تھا، کچھ وقت چاہیے تھا. تو بیچاری نے ہاسپٹل کا بہانہ کر دیا، پہنچ گئی ہاسپٹل کہ ہاں میں ہاسپٹل میں. یہ لوگ ایک چیز کو نہیں چھوڑتے ہیں، ہاتھ دکھا دکھا کے، اشارہ کر کر کے پتہ نہیں کیا کرتی رہتی ہے ویڈیو میں. تو آپ کو کیا لگتا ہے اگر یہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوتی تو یہ لوگ ہاسپٹل تک کیمرہ نہیں لے کے جا سکتے
क्या हॉस्पिटल में कैमरा अलाउ नहीं है, मना है? ओवरऑल बात यह है कि फातिमा के पास इनका कोई घिनौना सच है जिसकी वार्निंग फातिमा ने इनको दी। मैं तो ये कहती हूँ कि फातिमा जैसे हिम्मत कर रही है ऐसे ही हिम्मत रखो, डीडी का इंतज़ार मत करो। ऐसे घटिया गलीज इंसान का इंतज़ार करना बेकार है। उनका पालतू डी बन चुका है, मतलब ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, सी फॉर कैट, डी फॉर क्या होता है आप लोग को पता है, मैं पूरा वर्ड नहीं बोल रही हूँ, वही बोल रही हूँ। वो उनका डी बन चुका है, उसका आना नहीं आना अब आपकी ज़िंदगी में कोई मायने नहीं रखना चाहिए। अपनी बच्चों को खुद पालो, हिम्मत करके खुद उनको संभालो। क्यों आप बार बार कहती हो कि नहीं फादिया की हंसी छिन गई है? क्यों छिन गई है आपकी? आप हो उसके पास, डीडी तो वैसे ही आप लोग के पास कम ही रहता है, घूमता फिरता आवारागर्दी में लगा रहता है। आप हो उसके साथ, आप उसको संभालो, उसकी पढ़ाई का ख्याल रखो, हर चीज़ आप करो। अगर आदमी घर पे भी होता है फिर भी ये सब चीज़ें माँ को ही करनी होती है, तो आप अपने बच्ची का खुद ख्याल करो। डीडी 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 करके दीवानगी मत दिखा, वो इस काबिल नहीं है। फातिमा से ये कहूँगी कि डीडी इतना ज़्यादा शो ऑफ कर रहा है उस औरत के साथ, उस छमिया के साथ, हंस रहा बोल रहा है, इस तरह लग रहा है जैसे दोनों की पहली शादी है, पहले शादी है, हनीमून पर गए हुए। दोनों की 3-3 4-4 शादियाँ, और वो छमिया जो है उसका तो शायद ये 5th नंबर है डीडी। कोई पहला शादी नहीं है, दूसरा शादी नहीं है, तीसरा शादी नहीं है, चौथा शादी नहीं है, 5वें नंबर में डीडी आ रहा है इसकी ज़िंदगी में। फिर भी ऐसे छुई मुई होकर बातें कर रही है और हंस रही है, बोल रही है, सिर्फ और सिर्फ फातिमा को जलाने के लिए। तो क्यों आप जल रही हो? मत जलो, आप इनको मुंह तोड़ फोड़ जवाब दो और इनकी असलियत दुनिया के सामने लाओ कि सबको पता चले कि औरतें किस तरह की है। डीडी की साली इतनी गंदी औरत है कि इसके बारे में मैं क्या बताऊं। जब छमिया का शौहर जिंदा था उस टाइम पर भी ये डीडी को और छमिया को मिलवाती थी एक दूसरे के साथ। उसी टाइम से, मतलब शौहर था उसके साथ वो रह रही थी, उठ रही थी, बैठ रही थी, सो रही थी और साथ डीडी के चक्कर भी चला रही थी। और ये सारे चीज़ों में मदद किसने किया? इस छमिया की बहन जो अभी ड्रामा कर रही है कि हॉस्पिटल में कुछ खा लिया, इसने सारे गंद मचाए। मतलब हराम हलाल का इस औरत को कुछ खबर नहीं है, पता नहीं इसके अंदर क्या आग लगी है। डीडी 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 पूरा दिन ये डीडी डीडी करती रहती है। मतलब डीडी की वाइफ के साथ तेरा क्या लड़ाई है? अगर लड़ना है तो ठीक है, छमिया लड़ाई करे, छमिया उसको जवाब दे, फातिमा उसको जवाब दिया करेगी। नहीं, डीडी की साली को हर बात में जवाब देना। सबसे ज़्यादा आग जो है ना इस औरत के अंदर लगी हुई है। मुझे नहीं पता कि इसको क्यों आग लगी हुई है। जब विलेज में गया था फातिमा को लेकर और बच्चों के साथ कि हम हॉलीडे मनाने जा रहे हैं डीडी, उस टाइम पर भी इनको विलेज में छोड़ के वो इनके पास जाके रहता था, इनकी घर पे रहता था। मतलब एक शादीशुदा आदमी को ना तुम लोग उसकी बीवी से मिले हो, ना उसकी बीवी तुम्हारे घर आई है, एक मर्द को तुम लोग घर में क्यों जगह देते थे? सबको याद होगा कि इस औरत ने जब डीडी के वालिद की शादी की, वो सब चल रही थी और शादी हो रही थी, पता नहीं क्या ड्रामा हो रहा था, उस टाइम पर इस औरत ने कमेंट में बोला था कि अब दूसरी शादी जो है ना वो डीडी की होगी। जब लोगों ने इसको जी भर के गालियां दिए जा जाकर जो फातिमा को सपोर्ट करते, तब इसने ड्रामा कर लिया कि नहीं नहीं नहीं, मैंने तो ऐसे ही मजाक में बोल दिया था। इस तरह की बातें कोई मजाक में करता है कि एक शादीशुदा आदमी की तुम बोल रही हो कि अब दूसरी शादी इसकी होने वाली है? शमिया ने शौहर की जिंदगी में ही डीडी के साथ चक्कर चला लिया था और ये बात इसकी बहन को भी पता था। ये सब ने मिलकर इसको फांसा है। पता नहीं क्या देखा इसके अंदर, सिर्फ यूट्यूब में आने के लिए, क्योंकि इसका चैनल चल रहा था, इसका एक नाम है और नाम भी इसका अपना नहीं है, वो भी तारा की वजह से, सितारा की वजह से, कि सितारा का रिश्तेदार है, सितारा का भाई है, सितारा का ये है, सितारा का वो है, उस चक्कर में इनका नाम हुआ है, वरना इनको कौन जानता था? कोई देखता भी नहीं था इनको। ये डीडी की साली ने कोई मौका नहीं छोड़ा जहां फातिमा को जलील कर सके या नीचा दिखाए। एज का ताना, खूबसूरती का ताना, शौहर का क्या नहीं करती है ताना, इस वजह से इसका कहना था डीडी जगह जगह अपना गंदा मुंह मारता रहता है। मतलब बेशरम बेगैरत औरत, कोई भी शादीशुदा आदमी तुम लोग के पास आके रोना धोना करेगा, अपनी बीवी की बुराइयां करेगा, तो उसको तुम लोग गले लगा लोगे, उसको तुम लोग अपने बेडरूम तक लेकर चले जाओगे। फातिमा से जब डीडी ने शादी किया था, डीडी अंधा था, डीडी की आंखों में रोशनी नहीं थी, आंख बंद करके उसने शादी किया था, उसके साथ भी इश्कबाजी करके ही शादी किया था ना। तब उसको नहीं था पता कि वो एज में बड़ी है या उसकी शक्ल ऐसी है, वो खूबसूरत नहीं है। अब डीडी को पता चल रहा है दूसरी औरत को हासिल करने के चक्कर में कि मेरी बीवी तो खूबसूरत नहीं है, मेरी बीवी की तो एज ज़्यादा है। घटिया इंसान, शादी करने से पहले क्यों नहीं सोचा? शादी करके 2 बच्चा पैदा करके अब तुम इतने साल गुजारने के बाद
بیچاری کو خراب کر کے اب تم کہہ رہے ہو کہ نہیں وہ خوبصورت نہیں ہے، تم جا کے دوسری عورتوں کے پاس رونا دھونا کر رہے ہو۔ اور کوئی عورت ہوتی نا صحیح عزت دار، چپل اٹھا کے اس کے منہ پر مارتی کہ نکل ہمارے گھر سے، لیکن یہ عورتیں ہے ہی، یہ تو مردوں کو پھنساتی ہے، تو انہوں نے فوراً دیکھا موقع، انہوں نے پھانس لیا۔ ڈی ڈی کا صبح کا ریئیکشن دیکھا، ڈرا ہوا تھا اور کچھ نہیں، کیونکہ فاطمہ نے دھمکی دیا نا تو یہ ڈرا ہوا تھا، اس کو بھی پتا تھا کہ اس کی جو یہ چھمیاں اور سالیاں نا یہ کتنے گندی عورتیں اور کون سا بزنس یہ لوگ کرتے ہیں، تو ڈی ڈی بھی ڈرا ہوا تھا، بس آ کر کہہ دیا میں نے دونوں کو ڈسون کر دیا۔ مطلب کس لیے دونوں کو ڈسون کر دیا؟ اس باتوں کو یہ غور نہیں کر رہا ہے کہ اس کی جو چھمیاں جو ہیں، چھمیاں کی بہن نے کتنی گندی گندی اور غلیظ بات کیا، اس کے اپنے والد کے لیے اس کو کتا بلا رہی ہے، اس کو حبشی بلا رہی ہے، اس کے ساتھ اس کی اپنی بیوی کے تعلقات بتا رہی ہے، کتنی گندی گندی اور غلیظ باتیں کیا، لیکن اس کا اس نے کوئی ریئیکشن نہیں دیا، نہ کوئی ریئیکٹ کیا، صرف بولا میں ڈسون کر رہا ہوں۔ اچھا، ان کے پاس اور کچھ نہیں ہے۔ جب یہ لوگ دیکھتے ہیں نا کہ اب ہمارا بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہے، کوئی اسلام کارڈ کھیلنا شروع کر دیتا ہے، کوئی اللہ کے گھر جانا شروع کر دیتا ہے، کوئی قسمیں اٹھانا شروع کر دیتا ہے، کوئی مرنے کی دھمکیاں دینا شروع کر دیتا ہے، تو ڈی ڈی اور چھمیاں اب یہ دھمکیاں دے رہے ہیں۔ آلریڈی ایک نے تو ڈرامہ کر لیا کہ میں نے کچھ کھا لیا اور میں ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوں، 1% بھی ہاسپٹل نہیں ہے۔ اپنی ماں کی جو ویڈیو بنا رہی تھی نا اس کو سکھا کر یہی کر رہی تھی سارا۔ اور یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اگر 100% سچ ہو رہا ہے تو یقین رکھے ایک دن اس ڈی ڈی کا حال وہ ہوگا جو ایک مثال دیتے ہیں نا، ایگزامپل کہ دھوبی کا کتا نہ گھر کا نہ گھاٹ کا، تو ڈی ڈی کا یہی حال ہونے والا ہے، نہ یہاں کا رہے گا نہ وہاں کا رہے گا۔ وہ لوگ تو ابھی سے ہی گالیاں دے رہے ہیں، ڈی ڈی کی سالی آدھی گھر والی ابھی سے ہی اس کو گالی دیتی ہے، ایک دن گالیاں دے کر یا تو اس کو مار دے گی کچھ کھلا پلا کر، اور بعد میں الزام دے دیں گے کہ ڈی ڈی نے تنگ آ کر اپنی جان دے دی۔ جاتے جاتے فاطمہ سے میں اتنا کہنا چاہوں گی، فاطمہ آپ نے بہت زبردست ریئیکشن دیا ہے، ایسے ہی منہ توڑ پھوڑ ریئیکشن دیا کرو، بس گالیاں نہیں دیا کرو۔ گالیاں دے کر کیا فائدہ، کیونکہ آپ کے بچے بھی ویڈیو دیکھتے ہوں گے تو اچھی بات نہیں ہے، گالی نہیں دو، باقی ان کا منہ توڑ پھوڑ، ان کو اچھی جوتے مارو اور ان کی اصلیت دنیا کے سامنے لاؤ، ان کو عبرت کا نشانہ بناؤ کہ کوئی بھی عورت اس طرح کسی اور عورت کا گھر برباد نہ کرے۔ ایک تو شادی کر لیا، چلو شادی کر لیا، شادی کر کے یہ جو موج مستیوں کی ویڈیوز وغیرہ ڈال رہا ہے یہ جان بوجھ کے دوسری عورت کو جلانے کے لیے، تو یہ حرکتیں جب کر رہا ہے تو تمہیں بھی پیچھے، آپ کو بھی پیچھے نہیں رہنا چاہیے، ان کے ساتھ ایسے ہی سلوک کرو جیسے کل کیا ہے۔ اور اکبر انکل جی کو بھی روکو کہ گالی گلوچ نہ کرے، باقی جتنا ہو سکے ان کی اصلیت سامنے لے کر آئے اگر سچ میں ان کے پاس کوئی ان کا راز ہے اور ان کو پتہ ہے کہ یہ کس طرح کی عورتیں ہیں۔ اور ڈی ڈی کا امید بالکل دل سے نکال دو، ڈی ڈی ان کا ڈی بن چکا ہے، D4 جو ہوتا ہے وہ بن چکا ہے، اور ایسے انسان کو اپنی زندگی میں جگہ بالکل بھی نہیں دو۔ اگر آپ بھی اس کو پھر سے واپس گلے لگاؤ گی اور پیار محبت دکھاؤ گی لیلا بن کر، تو لوگوں کو یہی لگے گا جیسے بڑی باجی پر لوگ آج کہتے ہیں کہ وہ جھوٹی ہے، مکار ہے، تو آپ کو بھی لوگ کل کو یہی بات کریں گے۔ تو بہتر یہی ہے کہ اس کو بھول جاؤ، اپنی زندگی جیو اپنے بچوں کے ساتھ۔ ضروری تو نہیں ہے کہ ہر وقت آدمی ہو، ماشاءاللہ چھوٹے چھوٹے اتنے پیارے پیارے بیٹیاں آپ کو اللہ تعالیٰ نے دے رکھی ہیں، ان کے ساتھ اپنی زندگی گزارو۔ ویسے بھی جب آدمی کو باہر کا چسکا لگ جاتا ہے نا، باہر منہ مارنے کا، اس کو پھر انسان سدھار نہیں سکتا۔ یہ سب آپ نے بھی سنا ہوگا، میں نے بھی سنا ہے، کوئی پرسنل ایکسپیرینس نہیں ہے الحمدللہ، اللہ تعالیٰ ویسا دن کبھی میری زندگی میں لائے بھی نہیں کہ میں اس طرح کی کچھ چیز ایکسپیرینس کروں۔ ایک بار جس کو باہر کا منہ مارنے کی عادت پڑ جائے نا، وہ انسان دوبارہ سدھر نہیں سکتا، اگر کچھ دن کے لیے سدھر بھی گیا پھر واپس وہ وہی حرکتیں کرے گا۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی۔ جاتے جاتے اپنی یوٹیوب فیملی سے یہی کہوں گی، میں کسی کی بھی اندھی سپورٹر نہیں ہوں، کسی کو بھی بلائنڈ سپورٹ نہیں کرتی ہوں۔ ہاں، کل فاطمہ کا ویڈیو دیکھا، اس کا ریئیکشن مجھے اچھا لگا، اس کی جذبات دیکھ کر لگا کہ وہ سچ بول رہی ہے، باقی اللہ بہتر جانتا ہے کیا ہے۔ اور آنے والے وقت میں ان کی ویڈیوز دیکھ کر، چاہے وہ فاطمہ پر ہو، چاہے ڈی ڈی پر ہو، چاہے کسی پر بھی ہو، ان کی ویڈیو دیکھ کر میں ریئیکشن دیتی ہوں، جب مجھے جو فیل ہوگا میں وہی بات کروں گی۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، آئی ہوپ کہ آج کا ویڈیو آپ لوگ کو اچھا لگا ہوگا۔ نماز پڑھا کیجیے گا، نماز ہم پر فرض ہے، چلتی ہو دعاؤں میں یاد رکھے گا، زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔